السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم اما بعد میں ہوں نسیم اختر مراد آبادی آپ کی خدمت میں اس موضوع کے ساتھ کہ موئے زیر ناف کہاں سے لے کر کے کہاں تک صاف کرنے چاہیے۔ یہ سوال کئی لوگوں کا تھا اور کافی دن سے تھا اور ویڈیو میں مصروف ہونے کی وجہ سے میں یہ ویڈیو نہیں بنا پایا تھا۔ آج میں آپ کو اس ویڈیو میں یہی بتانے والا ہوں کہ مردوں کو موئے زیر ناف یعنی کہ ناف کے نیچے کے بال کہاں سے لے کر کے کہاں تک صاف کرنے چاہیے۔ آپ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ رہے ہیں صلی اللہ علی النبی کی والیہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات، مردوں کو ناف کے نیچے کے بال دور کرنا یہ سنت ہے اور بہتر یہ ہے کہ ہفتے میں جمعے کے دن دور کریں۔ 15ویں روز کرنا بھی جائز ہے اور 40 دنوں سے زیادہ گزارنا مکروہ اور سخت منع ہے۔ اس سے نحوست آتی ہے، بدن کا سکون ختم ہو جاتا ہے اور اس سے جو ہے قوت بہ میں بھی کمی آ جاتی ہے۔ تو آئیے اب آپ غور سے سنیں کہ مردوں کو موئے زیر ناف کہاں سے کہاں تک صاف کرنے چاہیے۔ جب ہم بولتے ہیں کہ ناف کے نیچے سے تو کوئی یہ ضروری نہیں ہے کہ ہمیں بالکل ناف ہی کے نیچے سے صاف کرنے ہیں، یعنی کہ ناف کے نیچے سے اور اعلیٰ تناسل کے اوپر کا وہ حصہ جہاں تک ہم کو لگتا ہے کہ یہ بال ہمارے بڑھے ہوئے ہیں، کسی کی جگہ کم ہوگی کسی کی زیادہ ہوگی، ہم کو یہ بال وہاں سے صاف کرنا شروع کرنا ہے۔ ہم کو نیچے کی طرف لے کر کے جانا ہے اعلیٰ تناسل کی جڑ اور دونوں جگہ سے۔ جانگوں پہ کے بال نہیں صاف کرنا ہے بلکہ دونوں جنگاسوں کے اور اعلیٰ تناسل کے نیچے، جن کو ہم اور آپ کے خصیے کہتے ہیں، کہ ان کے بھی ہم کو بال صاف کرنا ہے۔ اور جو ہے خصیوں کے نیچے کی جگہ، فوتوں کے نیچے کی جو جگہ ہے اس کو بال بھی ہمیں صاف کرنا ہے، اور لیٹرین کے مقام کے جہاں سے جو لیٹرین کا مقام ہے جہاں سے سنڈاس آتا ہے اس کے آس پاس کے بال بھی ہم کو صاف کرنا ہے۔ یعنی کہ لیٹرین کرنے میں جو بال گندگی میں سن جاتے ہیں تو ہمیں لیٹرین کے مقام کے ان بالوں کو بھی صاف کرنا ہے۔ اور آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ اعلیٰ تناسل کے اوپر، اس کے نیچے سائٹوں میں اور ہمارے فوتوں کے اوپر، جنگاسوں میں، فوتوں سے نیچے لیٹرین کے مقام تک اور لیٹرین کے مقام کے چاروں طرف کے بال، اتنے بال جتنے کے لیٹرین کرنے میں گندگی میں سن جاتے ہیں، جو گندگی میں لگ جاتے ہیں، ہمیں اتنے بال اپنے صاف کرنا ہے۔ اب بات یقیناً آپ کے سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ بہت سارے لوگوں کا یہ کمنٹ تھا، بہت سارے لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں یہ بتائیے کہ موئے زیر ناف کہاں سے کہاں تک ہم کو صاف کرنے چاہیے۔ تو آپ ویڈیو خود بھی سنیں اور اپنے دوستوں کو بھی سنائیں کہ موئے زیر ناف مردوں کو کہاں سے کہاں تک صاف کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔